بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سے ایک دفعہ پھر مخاطب ہیں رال پنڈی کی حسین رنگین خوشگوار شام. اور کیا کہیں کہ موسم بھی ہے عاشقانہ, ایسے میں کہیں سے ان کو ڈھونڈ لانا. تو یہ تو چلو جو بھی ڈھونڈنے نکلے وہی نکال کے لائے. اینی وے آج ایک چھوٹی سی کیا کہتے ہیں کمپنی کے بارے میں آ رہے ہیں, یہ بھی فرمائشی پروگرام ہے. مگر بات یہ ہے کہ کبھی اچھی کمپنی بھی آ جاتی ہے, کبھی تھکی ہوئی کمپنی بھی آتی ہے, کبھی درمیانی کمپنی بھی آ جاتی ہے. تو پلیز ڈونٹ مائنڈ, سب کی خواہش جذبات احساسات کا ہمیں خیال رکھنا پڑتا ہے. تو پلیز ڈونٹ گو اینی وے, سی یو آفٹر دا بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. میں ہوں آپ کا دوست, آپ کا ہوسٹ, آپ کا ہم وسار ڈاکٹر بابر ظہیر الدین. اور راولپنڈی میں آج شام 9 بج رہے ہیں, رات کو آپ سب چھٹی کر کے اپنے گھر جا چکے ہیں. میں اور میری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے آپ کے لیے, تیاریوں میں لگی ہے. آج جناب مئی کی آخری 31 تاریخ ہے, اور اس کے حساب سے ہم آپ کو بتائیں کہ 30 شوال ہے, 1447 ہے, اور جیٹ کی 18 تاریخ ہے. مارکیٹ 38 پوائنٹس پلس تھی. بہرحال جس کمپنی کے بارے میں لے کے آ رہے ہیں وہ بھی فرمائشی پروگرام ہے, اور وہ ہے ایسکورٹس انویسٹمنٹ بینک, ESBL. یہ انکارپوریٹ ہوا ہے جی 15 مئی 1995. کمپنیز لائسنس ٹو کیئر آؤٹ انویسٹمنٹ فائنانس سروسز نان بینکنگ فائنینشیل انسٹیٹیوشن انڈر سیکشن 282 آف دا کمپنیز آرڈیننس 1984 اینڈ نان بینکنگ فائنینس. یہ چھوڑ دیں جی, کمپنیز آر سبسیڈری آف بیریئر ٹاؤن پرائیویٹ. اب آپ سمجھ گئے ہوں گے یہ کہاں سے پیسہ آ رہا ہے. اس کا مین ایڈریس ہے الفلا بلڈنگ, فرسٹ فلور, سیکٹر بی, بحریہ ٹاؤن, مولن وال, لاہور. ریسٹارز اس کے حامل میں, ریسٹارز حامد مجید سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ, اور طارق عبد الغنی بیشر مقبول ان کو چارٹر اکاؤنٹنٹ. فسکل یہ اس کا جون ہے, اور یہاں کافی گڑبڑ ہے. چیئرمین مسٹر زینب ملک ہیں. اب یہ کون ہے یہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. سی او کوئی ہے نہیں. مسٹر فرید شیخ فیصل سعید از اے کمپنی سیکرٹری, اور اب اس کو ہم ایکویٹی پہ ڈالتے ہیں. ایکویٹی بھی کچھ نہیں ہے, 983,100,000 شیئرز, 135,000,000, 600,000 فری فلوٹ, 20,340,000 اور فری فلوٹ 15%. مطلب اٹ از اے ٹائٹلی ہیلڈ شیئر. اور اس کو اگر آپ آج کی پرفارمنس دیکھیں تو آج کی پرفارمنس جو ہے 7.25 پہ یہ کلوز ہوا, 7 پیسے پلس ہوا. اوپن 6.66 پہ ہوا, ہائی 7.25 پہ, لو 6.66 پہ. والیوم صرف 1500 ہے, اور اس کا جو 52 ویک رینج ہے بڑا انٹرسٹڈ ہے, انٹرسٹنگ ہے. 5.80 روپے لے کے 13.58 روپے. اب ہم جاتے ہیں اس کے فائنینشلز اینڈ ریشوز کی طرف. وہ آپ کو بتا دیں کہ یہاں جو ہے ٹوٹل انکم ہے 2021 کی جو انکم آ رہی ہے 112,000,000 to 325,000. پروفٹ آفٹر ٹیکسیشن نیگیٹو میں چلا گیا 81,482. پیک بھی اس کا بریکٹ ریڈ 0.60. ریشوز نیٹ پروفٹ مارجن اگین نیگیٹو 72.54. ای پیس گروتھ 150 نیگیٹو, اور پیک 0.11. اس کی پے آؤٹس میں جائیں تو پکڑ تھکڑ کمپنی ہے. اس نے کچھ بھی نہیں دیا. لاسٹ اس نے دیا 29 اکتوبر 2018 کو. اس نے 7.48 رائٹ دیا ہے, اور اس سے پہلے جو اس نے دیا ہے وہ دیا تھا 2008 میں. تو کمپنی کچھ بھی نہیں دے رہی, اور بالکل آپ کو جھنڈی کرائی ہوئی ہے. اب ہم جاتے ہیں اس کے ویب سائٹ پہ. ویب سائٹ پہ ہمیں کچھ ملا نہیں. صرف یاد رکھیے کہ اس کا جو ہے ہم تھوڑا سا بتا دیتے ہیں. گیئرنگ ریشو اس کا دیا ہے, حالانکہ بینک کا گیئرنگ ریشو نہیں ہوتا, بینک کا کیپٹل ایڈیکویسی ریشو ہوتا ہے. تو یہاں بتا رہا ہے 4.61 بتا رہا ہے, اور اگر ہم اس کے جو کرنٹ فائنینشلس ہو جائیں تو وہاں میں کچھ تھوڑی سی چیز بتاتا ہوں. اس کا لاس پر شیئر 0.60 ہے, نیٹ ایسٹ ویلیو پر شیئر 6.05 ہے, مارکیٹ ویلیو پر شیئر اس کا 10.09 ہے,
हाई 14 रुपये 20 पैसे, लो 7 रुपये 55 पैसे, और इसका जो है बोरिंग टू इक्विटी वो भी नहीं दिखा रहे, टोटल लाइबिलिटीज 0.26 है और करंट रेशोज इसका 3.07 है। तो अब हम बताएं इसको मैं क्या एडवाइस करूं। इसको मेरी एडवाइस ये है भाई, अगर आपके पास एक लंबा सा डंडा है ना, तो उस डंडे से उसको दूर से टच कर लिया करें, मतलब जिसको इंग्लिश में कहता है डोंट नॉट इवन टच इट विद द 10 फीट बॉल। सो नॉट रिकमेंडेड। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स आ रहा हमें जल्दी बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइबर बेस बनाए, इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखिए, अपना ख्याल रखिए। वस्सलातु वस्सलामु खातमुन नबी।